वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत अहम इजलास, खित्ते की बदलती सूरत हाल पर गौर। मुल्क में ग़िज़ाई सूरत हाल और बरामदात का जायज़ा लिया गया। शहबाज शरीफ की अशियाए खुरोनोश की तलब और रसद की मुकम्मल निगरानी की हिदायत। ईरान के इसराइल पर ताबड़तोड़ हमले, पुलिस हेडक्वार्टर्स और सैटेलाइट कम्युनिकेशन सेंटर निशाना। 24 घंटों में 108 सेहूनी शहरी जख्मी, तादाद 3195 तक पहुंच गई। विफाकी हुकूमत का ईद पर 2 छुट्टियों का ऐलान। काबीना डिवीजन ने 20 और 21 मार्च की तातीलात का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। इतवार और यौम पाकिस्तान मिलाकर 4 दिन छुट्टी होगी। वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत अहम इजलास, खित्ते की बदलती सूरत हाल पर गौर। मुल्क में ग़िज़ाई सूरत हाल और बरामदात का जायज़ा लिया गया। शहबाज शरीफ की अशियाए खुरोनोश की तलब और रसद की मुकम्मल निगरानी की हिदायत। 9/11 जैसा वाक़या करके ईरान पर इल्ज़ाम डालने की साजिश, नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के सेक्रेटरी अली लारिजानी ने दुनिया को खबरदार कर दिया। कहा, हम ऐसे दहशतगर्द मंसूबों की मुखालफत करते हैं, हमारी अमरीकी अवाम के साथ कोई जंग नहीं। ईरान के इसराइल पर ताबड़तोड़ हमले, पुलिस हेडक्वार्टर्स और सैटेलाइट कम्युनिकेशन सेंटर निशाना। 24 घंटों में 108 सेहूनी शहरी जख्मी, तादाद 3195 तक पहुंच गई। आबनाए हुर्मुज़ की बंदिश के जिम्मेदार अमरीका और इसराइल है। खित्ते में सिविलियन अहदाफ पर हमलों से ईरान का कोई ताल्लुक नहीं। ईरानी वज़ीर ख़ारजा की फ्रांसीसी हम मनसब से गुफ्तगू, कशीदगी को हवा देने वाले इक़दामात से गुरेज का मशवरा। व्हाइट हाउस के बाहर ईरान जंग के खिलाफ एहतजाज, स्कूल पर बमबारी की मज़म्मत। और सरकारी तैयारे के इस्तेमाल से मुतालिक प्रोपेगेंडे के खिलाफ बड़ा फैसला। पंजाब हुकूमत का मुहिम में शामिल अफराद और प्लेटफॉर्म्स के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का ऐलान। तर्जुमान शरीफ फैमिली ने जुनेद सफदर के वियना जाने की खबर को झूठ करार दे दिया। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा जाहिद बुखारी का एक्स पर पैगाम, लिखा, आप झूठ बोलते रहे, मरियम नवाज अवाम की फलाह बहबूद के लिए नए मंसूबे लाती जाएंगी। ईरान इसराइल पर कहर बनकर टूट पड़ा, ताबड़तोड़ जवाबी वार। 24 घंटे के दौरान 108 सेहूनी शहरी जख्मी, तादाद 3195 तक पहुंच गई। मिसाइल हमलों के बायस कई शहरों में सायरन बज उठे। इजरायली प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की वज़ीर-ए-आज़म की हलाकत की तरदीद, नेतन्याहू जिंदा हैं तो हमारा हदफ होंगे। पासदारान इनकलाब का ऐलान, जंग के खिलाफ इसराइली अवाम सड़कों पर आ गए। ईरान पर हमले फौरी रोकने का मुतालबा। खित्ते में अमरीकी तनसीबात भी तेहरान का हदफ। यूएई में अमरीकी अड्डे निशाना। इराक में अरबेल ऑयल रिफाइनरी पर ड्रोन हमला। कुवैत का इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी हमलों की जद में आ गया। कतरी वजारत दिफा का 4 बैलिस्टिक मिसाइल और ड्रोन्स तबाह करने का दावा। सऊदी अरब ने भी 6 मिसाइल और 34 ड्रोन्स तबाह कर दिए। पेंटागन ने इराक में मारे गए 6 फौजियों की शिनाख्त जारी कर दी। 1 मेजर और 2 कैप्टन भी शामिल। अमेरिका और इसराइल के जंगी जुनून की इंतहा। ईरान पर मुसलसल हमले जारी, तेहरान और शिराज पर बमबारी। इस्फहान में फैक्ट्री को निशाना बना दिया, 15 वर्कर शहीद। कई मकामात पर आग भड़क उठी। ईरानी फौज ने नायब इंटेलिजेंस चीफ ब्रिगेडियर जनरल अब्दुल्ला जलाली की शहादत की तस्दीक कर दी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक हमलों में 153 तिब्बी मराकज़ तबाह हो गए। सेहूनी फोर्सेस की लबनान में भी सफाकियत। वहशियाना हमलों में बच्चे समेत मजीद 19 शहरी शहीद। पासदारान इनकलाब का सऊदी अरब में हमलों से लाताल्लुकी का इजहार। वज़ीर ख़ारजा अब्बास अरागची ने भी अरब ममालिक ने सिविलियन अहदाफ को निशाना बनाने की तरदीद कर दी। मुश्तरका तहकीकाती कमेटी बनाने की पेशकश। कहा, कार्रवाइयों में इसराइल मुलव्वस हो सकता है। हमलों के लिए अमरीकी साख्ता ड्रोन्स का इस्तेमाल खारिज इम्कान नहीं। जंग के मुकम्मल खात्मे के लिए किसी भी इकदाम की हिमायत का इरादा। ईरानी मीडिया के मुताबिक इसराइल को खुफिया मालूमात फराहम करने के इल्ज़ाम में 20 अफराद गिरफ्तार। ईरान सीज फायर के लिए तैयार मगर कोई मुआहदा नहीं करेंगे, ट्रंप का इनकार। टीवी इंटरव्यू में अमरीकी सदर ने कहा, अभी तेहरान की शराइत अच्छी नहीं, जौहरी अज़ाइम मुकम्मल तर्क करने का अज़्म डील का हिस्सा होगा। खार्क जजीरा मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया गया। ईरान की ज्यादातर मिसाइल ड्रोन साइट्स भी नाकारा हो चुकी। मुश्तबा खामनाई जिंदा हैं तो अक्लमंदी का मुजाहरा करें और सरेंडर कर दें।
اپنا ہرمز کھلوانے کے لیے ٹرمپ کے جتن، امریکی صدر عالمی برادری سے مدد مانگنے لگے، کہا امید ہے برطانیہ، چین، جاپان، فرانس، جنوبی کوریا اور دیگر ممالک جنگی جہاز بھیجیں گے۔ جاپان نے بحری جہاز بھیجنے کا عندیہ دے دیا، فرانس نے درخواست مسترد کر دی۔ سوئٹزرلینڈ کا امریکہ کو فضائی راہداری دینے سے انکار، سوئس حکام کے مطابق فیصلہ غیر جانبدارانہ پالیسی کے تحت کیا گیا۔ امریکی سینیٹر برنی سینڈرز نے نیتن یاہو کو جنگ کا ذمہ دار قرار دے دیا، کہا اسرائیلی وزیر اعظم کو خود پتہ نہیں کہ خوفناک صورتحال سے کیسے نکلنا ہے۔ ایران کے مسلسل میزائل اور ڈرون حملوں کے باعث اسرائیل کا دفاعی نظام جواب دینے لگا۔ خبر ایجنسی کے مطابق اسرائیل کو میزائل انٹرسیپٹر کی قلت کا سامنا، اسرائیل نے امریکہ کو صورتحال سے آگاہ کر دیا۔ برطانیہ کی جانب سے ہزاروں کی تعداد میں میزائل انٹرسیپٹر ڈرونز مشرق وسطی بھیجنے کی تیاری۔ وزیر اعظم کے زیر صدارت اہم اجلاس، خطے کی بدلتی صورتحال پر غور، ملک میں غذائی صورتحال اور برآمدات کا جائزہ، شہباز شریف کی اشیاء خورنوش کی طلب اور رسد کی مکمل نگرانی کی ہدایت، برآمد کے وقت اعلیٰ معیار یقینی بنانے پر زور، شرکاء کو زرعی اجناس، گوشت، پولٹری، ڈیری اور سی فوڈ کی دستیابی کے حوالے سے بریفنگ۔ آپریشن غضب للحق پوری قوت سے جاری، پاک فوج نے چترال سے ملحقہ افغان طالبان کی بادانی چیک پوسٹ ملبے کا ڈھیر بنا دی۔ افغان طالبان رجیم اور فتنہ الخوارج کو ہر محاذ پر پسپائی کا سامنا، اہم ٹھکانوں سمیت فوجی تنصیبات بھی نشانہ، قندھار میں ٹیکنیکل سپورٹ انفراسٹرکچر اور اکوپمنٹ سٹوریج ملیہ میٹ، اہداف کے حصول تک حملے جاری رکھنے کا عزم۔ افغانستان میں دہشت گردوں کے خلاف پاکستان کی کارروائیاں جائز ہیں، ترجمان دفتر خارجہ نے بھارتی وزارت خارجہ کے ریمارکس مضحکہ خیز قرار دے دیے۔ طاہر اندراوی نے کہا کہ افغان سرزمین پر موجود دہشت گردوں کو بھارت کی فعال حمایت اور سرپرستی حاصل، بھارتی بیانات نیٹ ورک کی تباہی پر مایوسی کے عکاس ہیں۔ کوہاٹ میں لاچی کے پہاڑی سلسلے میں فتنہ خوارج اور پولیس کے درمیان جھڑپ، فائرنگ کے تبادلے میں امن کے 6 دشمن مارے گئے، مقابلے میں سی ٹی ڈی بھی شریک، علاقے میں سرچ آپریشن جاری۔ مٹی کے تیل کی قیمت میں بڑا اضافہ، حکومت نے 39 روپے 20 پیسے بڑھا دیے، پیٹرول اور ڈیزل پر پیٹرولیم لیوی برقرار رکھنے کا فیصلہ، نوٹیفیکیشن جاری۔ وزارت توانائی کے مطابق وفاقی حکومت پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں برقرار رکھ کر 23 ارب روپے کی سبسڈی ادا کرے گی۔ لاہور، اسلام آباد سمیت مختلف مقامات پر رمجھم، آسمان سے ٹپکتی بوندوں نے چڑھتا پارا گرا دیا، موسم خوشگوار، سلسلہ آئندہ 24 گھنٹے جاری رہے گا، مختلف مقامات پر یالہ باری کا بھی امکان، چترال، دیر، سوات اور کوہستان میں پہاڑوں پر برف باری متوقع، خیبر پختونخوا اور وسطی پنجاب میں بھی بادل برسنے کی پیشگوئی، سندھ کے بیشتر اضلاع میں موسم گرم اور خشک رہے گا۔ عید کی شاپنگ، بازاروں میں رش، دھڑا دھڑ خریداری، خواتین کو لہنگے، میکسی اور شرارے پسند، میچنگ دوپٹے، چوڑیاں اور جوتے بھی ترجیح، بچے بڑوں سے بھی آگے، فرمائشوں کی بھرمار، من پسند اشیاء دلوانے پر اصرار، جیبیں خالی کرتے بیچارے مردوں کو بیگمات کی مہم ختم ہونے کا انتظار، ٹیلرز شاپ پر بھی انتہا کا رش۔ عید پر 4 خصوصی ٹرینیں چلیں گی، وزیر ریلوے نے خوشخبری سنا دی، پہلی ٹرین 16 مارچ کو لاہور سے کراچی روانہ ہوگی، کوئٹہ سے راولپنڈی، کراچی سے پشاور اور کراچی سے لاہور بھی ٹرینیں چلائی جائیں گی۔ عید الفطر سے پہلے موبائل صارفین کو 5G سروس ملنے کا امکان، پی ٹی اے نے لائسنس جاری کرنے کی تیاریاں تیز کر دیں، ٹیلی کام آپریٹرز کو آئندہ ہفتے 5G لائسنس جاری کیے جانے کا امکان، ذرائع کے مطابق ایک کمپنی نے بینک گارنٹی جمع کروا دی، 2 کی جلد جمع ہونے کی توقع۔ مہراب پور کے قریب ریلوے اسٹیشن پر 2 ٹرینوں کی ٹکر، کراچی سے آنے والی شالیمار ایکسپریس پہلے سے موجود مال بردار گاڑی سے جا ٹکرائی، انجن اور ملحقہ بوگی تباہ ہو گئی۔ اس کی آڈٹ ہوگی ہر چیز کی، ہم پروپیگیشن نہیں کریں گے، وہ حق ہے میرے بچوں کا کہ وہ یہاں سے تعلیم حاصل کرے، پاکستان ان کا ہے، میری اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے، مجھے نکا فنکار نہ بناؤ۔ گورنر ہاؤس کراچی کا مکمل آڈٹ ہوگا، نہال ہاشمی کا آئی ٹی کلاسز بحال کرنے کا اعلان، پریس کانفرنس میں کہا ترقی کا سفر رکے گا نہیں، سیاسی کارکن ہوں، فنکار نہ بنایا جائے،
احتساب ہو سکتا ہے مگر پروپیگنڈے اور فیک نیوز میں فرق سمجھنا ہوگا۔ سرکاری طیارے کے استعمال سے متعلق پروپیگنڈے کے خلاف بڑا فیصلہ، پنجاب حکومت کا مہم میں شامل افراد اور پلیٹ فارمز کے خلاف قانونی کارروائی کا اعلان۔ سینئر وزیر مریم اورنگزیب کہتی ہیں بہت ہو چکا، جھوٹ پھیلانے والے عناصر کو ہرگز برداشت نہیں کیا جائے گا۔